अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरी तरफ से आप सबको बहुत बहुत रमज़ान मुबारक। अच्छा, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को हाफ़ पाउंड वाला बेंटू केक और 1 पाउंड का बेंटू केक दोनों सिखाने वाली हूँ, क्योंकि बहुत रिक्वेस्ट थी। अच्छा, हाफ़ पाउंड का भी लोग बेंटू केक बनाते हैं, कुछ लोग 1 पाउंड का भी बेंटू केक बनाते हैं। तो आपको आज की इस वीडियो में दोनों के बारे में बताने वाली हूँ फुल डिटेल में, कि अगर आप 5 इंच के पैन में बनाएं तो कैसे बनाएं, और अगर आप हाफ़ पाउंड वाला 4 इंच में बनाएं तो कैसे बनाएं। तो चलें स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। अच्छा, तो यहाँ पे मैंने टोटल 3 एग्स लिए हैं, क्योंकि मुझे एक बनाना है 4 इंच के पैन में केक और एक बनाना है 5 इंच में। अच्छा, अगर आप 1 पाउंड का 4 इंच वाला बनाएंगे, 5 इंच वाला बनाएंगे तो 2 एग्स से बनाएंगे, और अगर आप हाफ़ पाउंड बनाएंगे 4 इंच के पैन में तो आप 1 एग से बनाएंगे। अब क्योंकि मुझे यहाँ पे दोनों पैन्स बनाने हैं, तो मैं यहाँ पे 3 अंडे की रेसिपी से बना रही हूँ, यानी कि 5 इंच में 2 एग्स की और 4 इंच में 1 एग्स की हाफ़ पाउंड। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने 3 अंडे ले लिए और इसको मैं बीट कर रही हूँ। और साथ ही साथ अब मैं आपको मेजरमेंट बता देती हूँ कि किस तरह से हमने इसकी शुगर मेजर करनी है। 1 एग के साथ जाता है 25 ग्राम्स शुगर। ठीक है, तो अगर मैं 4 इंच के पैन में हाफ़ पाउंड का केक बना रही हूँ इस वाले पैन में, तो मैं लूँगी 25 ग्राम्स शुगर। और अभी क्योंकि मैं 3 एग्स बना रही हूँ, क्योंकि 5 इंच का पैन भी है, तो 5 इंच के पैन के मैं 50 ग्राम्स ले रही हूँ। यानी कि अगर आप 2 एग्स की रेसिपी से 1 पाउंड का केक बनाएंगे तो आप लेंगे 50 ग्राम्स शुगर। तो यहाँ पे मैं 5 इंच और 4 इंच दोनों बना रही हूँ, तो मैं लूँगी 3 एग्स के हिसाब से 75 ग्राम्स शुगर। तो यानी कि एक अंडे की रेसिपी जो होती है वो होती है 25 ग्राम्स शुगर, 25 ग्राम्स ही फ्लावर। ठीक है, जितना हम चीनी लेते हैं उतना ही हम मैदा लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे 75 ग्राम लिया था शुगर, तो 75 ग्राम ही मैं लूँगी, 75 ग्राम्स इसमें फ्लावर। ठीक है। अच्छा, इसमें जाएगा 3 ग्राम बेकिंग पाउडर, 1 एग 1 ग्राम बेकिंग पाउडर, 2 ग्राम्स 2 एग्स 2 ग्राम, 3 एग्स 3 ग्राम्स। ठीक है, आप 1 एग का 1 ग्राम बेकिंग पाउडर का हिसाब रखिएगा। अच्छा, ये जो रेसिपी होती है ना, ये बहुत ही परफेक्ट रहती है अगर आप एग्स के हिसाब से बनाएं। 1 एग से इजीली आपका हाफ़ पाउंड तक का केक बन जाता है, और 2 एग्स से आपका आराम से 1 पाउंड का केक बनता है। ठीक है। अच्छा, देखिए, डिपेंड करता है कि हमने सोक कितना किया। सम टाइम हम सोक ज़्यादा कर देते हैं तो वह 1 पाउंड से थोड़ा अबव चला जाता है, मगर अगर आप एक लिमिट में इसको सोक करें तो फिर आपका एग्जैक्ट 1 पाउंड का ही केक बनेगा। मैं यहाँ पे ये पाइनएप्पल केक बना रही हूँ। पाइनएप्पल केक का वेट वैसे भी चॉकलेट केक के मुकाबले में थोड़ा सा कम होता है, तो ये आराम से जो है ना 1 पाउंड का और एक हाफ़ पाउंड का केक बन जाएगा। अच्छा, अभी आप देखें, ये 3 अंडे जो मैंने बीट कर रहे थे चीनी डालकर, ये कितने अच्छे से फ्लफ़ी हो गए। इसको हम थोड़ा सा और अच्छे से फ्लफ़ी करेंगे, देन इसमें हम फ्लावर ऐड करेंगे। जब तक कि एग्स बीट हो रहे हैं, हम जो है पैन को ग्रीस कर लेते हैं और इसमें पेपर लगा लेते हैं। तो अगर आपके पास बटर पेपर है तो आप बटर पेपर लगा दें, और बटर पेपर नहीं है तो आप कोई सा भी पेपर लगा सकते हैं ऑयल लगाकर। ठीक है, तो यहाँ पे देखें एग्स कितने अच्छे बीट हो चुके हैं, और एग्स और शुगर है ये, इसमें अभी कुछ भी हमने ऐड नहीं किया। इस टाइम पे आप वनीला एसेंस ऐड कर सकते हैं, पाइनएप्पल एसेंस ऐड कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे जो मैंने बेकिंग पाउडर और फ्लावर को जो है मेजर करके रखा था, उसको हम छान कर इस एग्स में मिक्स करेंगे, और आराम आराम से आपने एक ही डायरेक्शन में इसको फोल्ड करना है। स्पैचुला भी यूज़ कर सकते हैं, एग विस्क भी यूज़ कर सकते हैं, और हाथ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे अच्छा इस्तेमाल जो होता है वो हाथों का होता है। जब बेकरी में हम ज़्यादा क्वांटिटी में केक्स बनाते हैं तो हम हाथों से ही इसको मिक्स करते हैं। उसका ये फ़ायदा होता है कि कभी भी अगर कोई लम्स रह जाता है तो वो आपको बाकायदा फ़ील हो जाता है हाथ से मिक्स करने में। अगर आप स्पैचुला से मिक्स करते हैं तो आपको इतने अच्छे से फ़ील नहीं होता है कि अंदर क्या कुछ हिस्सा मैदा का रह गया है मिक्स होने में या नहीं। ठीक है, तो अच्छे से आप मिक्स करें, चाहे आप वो किसी भी तरह करें, किसी भी टूल से करें। बट ये है कि आपको इस चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने इतना ज़्यादा इसको मिक्स नहीं करना कि जो आपने इस एग्स को वॉल्यूम दिया है आपका ये वॉल्यूम बैठ जाए। वैसे मैं प्री हीट ओवन में 180 डिग्रीज़ पे बेक करूँगी। वेलकम बैक। ये देखें केक हमारे बेक हो चुके हैं, इसको मैंने ठंडा कर लिया है। अच्छा देखें, बेक जब होता है ना केक,
تو سائڈوں سے ایجز اپنے خود چھوڑ دیتا ہے، یعنی کہ یہ اس کی نشانی ہے ایک آپ کے اسپنج کی بیک ہونے کی، کہ اسپنج بیک ہونے کے بعد سینٹر میں آ جاتا ہے اور سائڈوں سے اپنے ایجز کو خود چھوڑ دیتا ہے وہ۔ کیک ہمارے پورے ٹھنڈے ہو چکے ہیں، اب ہم اس کی کٹنگ کریں گے۔ اور تو یہاں میں نے 1 پاؤنڈ کے لیے 7 انچ کا کیک بورڈ لیا ہے، اور میں جو ہے نا اس کی لیئرنگ کر رہی ہوں، 3 لیئرز میں اس کو کٹ کر رہی ہوں۔ اور اس کی سوکنگ کے لیے میں نے یہاں پہ ملک رکھا ہوا ہے، وپ کریم، پائن ایپل چنکس ہیں، اور پائن ایپل واٹر بھی ہم اس میں یوز کریں گے۔ تو سب سے پہلے ہم لیئرنگ میں کیا کریں گے، نیچے بیس پہ ہلکی سی کریم لگائی ہم نے، دین اسپنج رکھا، اور سوک کر رہی ہوں میں اس کو ملک سے۔ اچھا یہ آپ کی چوائس پر ہے، اگر آپ چاہیں تو ملک سے سوک کریں، اور اٹس اپ ٹو یور چوائس کہ آپ پائن ایپل سیرپ سے بھی۔ مجھے پرسنلی ایسا لگتا ہے کہ اگر آپ دونوں چیزوں کا یوز کریں تو فلیور زیادہ اچھا آتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کی اب چوائس ہے، اگر آپ کو پسند ہے پائن ایپل اور اچھا اسٹرانگ فلیور تو آپ پائن ایپل سیرپ سے ہی فل کیک کو سوک کر لیں۔ اچھا لیئرس میں اب جو ہے نا سمپل کریم لگا رہی ہوں، ونیلا، یہ جو وپ والوں کی کریم ہے اس کو میں نے وپ کر لیا ہے۔ لیئرس میں پائن ایپل چنکس رکھ رہی ہوں، اس کے اوپر ہلکی سی دوبارہ سے کریم لگا رہی ہوں تاکہ چنکس جو ہیں سیٹل ہو جائیں، اینڈ دین اب دوبارہ ایک لیئرس میں رکھ رہی ہوں۔ اس طرح سے ہم نے اپنے تینوں لیئرس کو اسمبل کر لینا ہے۔ لیئرنگ کرنے کے بعد اب اسے میں رکھ دوں گی تھوڑی دیر کے لیے فریج میں تاکہ یہ تھوڑا سا اچھے سے سیٹ ہو جائے۔ اب ہم 4 انچ والا کیک ریڈی کر رہے ہیں، تو یہاں پہ میں نے 4 انچ کے کیک کی بھی 3 لیئرنگ کر لی ہیں۔ اس کو بھی سیم اسی پروسیجر سے ہم بنائیں گے، یعنی کہ جو ہے اس کو سوک کریں گے، کریم لگائیں گے۔ اچھا اس کو جو ہے کیونکہ اتنا چھوٹا ہے، میرے پاس اس کی بیس تیار نہیں تھی، تو میں نے جو ہے خود ہی ایک گتا لیا، اس کے اوپر شیٹ لگائی اور بیس جو ہے نا اس کی تیار کر لی تھی۔ ویسے اس طرح کے جو 4 انچ والے بینٹو کیکس ہوتے ہیں جو کہ عموماً برگر باکس میں جاتے ہیں، یا پھر وہ جو تھرماپول والے باکس آتے ہیں ڈسپوزیبل، اس میں جاتے ہیں، تو ان کے لیے جو ہے آپ کو بیس کی نیڈ نہیں ہے۔ اس کو جسٹ آپ اپنے ٹرن ٹیبل پہ بنائیں، اینڈ دین نیچے کی پیپر رکھ کر، اس بٹر پیپر رکھ کر اس کو جو ہے اس باکس میں آپ رکھ کر سیل کریں۔ اچھا اب جو میں نے پہلے کیک بنایا تھا 5 انچ والا، جس کو میں نے فریج میں رکھا تھا سیٹ ہونے کے لیے، پہلے میں اس کو پریپیئر کر رہی ہوں جب تک کہ وہ 4 انچ والا کیک بھی میرا فریج میں سیٹ ہو جائے گا۔ میں تھوڑے دیر کے لیے کیک کو سیٹ ہونے کے لیے لازمی رکھتی ہوں، اگر میرے پاس ٹائم کم ہوتا ہے تو میں فریزر میں آدھا گھنٹہ رکھ دیتی ہوں، بٹ میں رکھتی ضرور ہوں۔ اس سے جو ہے نا کیک آپ کا سیٹ ہو جاتا ہے، آپ کو بہت آسانی ہوتی ہے اس کو پلسٹر کرنے میں، ہینڈل کرنے میں۔ میں یہاں پہ بلو اینڈ پنک اور فون کلر کی تھیم پہ کیک بنا رہی ہوں اکارڈنگ ٹو مائی کلائنٹ آرڈر۔ ٹھیک ہے، ان کی جو ڈیمانڈ تھی، جس طرح کا ان کو کیک چاہیے تھا، میں اس طرح کا کیک ریڈی کر رہی ہوں۔ اس میں بیسکلی اس طرح سے شیڈ تھے، تو اس طرح کا میں نے کیک بنایا اور میں نے اس کو فریج میں رکھ دیا اگین سیٹ ہونے کے لیے۔ اچھا اب میں دوسرا والا کیک لے آئی ہوں جس کا بیس میں نے خود تیار کیا تھا۔ اچھا مجھے کیونکہ اپنے گھر کے لیے کیک بنایا تھا اور کٹنگ میں آسانی ہو ہولڈ کرنے میں، تو اس لیے میں نے اس میں بیس تیار کر لیا تھا۔ اگین میں چاہتی تو میں اس کو جو ہے پلیٹ پہ بھی سرو کر سکتی تھی، بٹ بیس یوز کرنے سے کیک زیادہ خوبصورت لگتا ہے، چھوٹا سا بھی ہو تو۔ اچھا کیک کو میں نے پنک کلر کی کریم سے کور کر دیا، اور میرے پاس ہے بلو کلر، تو ان دونوں کلر سے میں نے ایک سمپل سا ڈیزائن دیا، کیونکہ جس یہ کیک میرے گھر کا تھا اور میں آرڈر میں اتنا چھوٹا کیک نہیں سیل کرتی، تو میرے پاس اس کا باکس نہیں تھا، ورنہ پھر میں آپ کو اس کو کس طرح سے سیل کرتے ہیں، ایک جو برگر باکس ہوتا ہے تھرماپول والا اس میں وہ بتاتی، بٹ چونکہ میں 1 پاؤنڈ والا کیک سیل کرتی ہوں تو میں آپ کو اس میں اس کو پیک کر سیل کر دیکھتے ہوئے دکھاؤں گی کس طرح میں سیل کرتی ہوں۔ بٹ یہ والا کیک بہت کیوٹ تھا، بنانے میں مجھے بڑا اچھا لگا، اور اسپیشلی جو مطلب بہت خوبصورت لگ رہا تھا بننے کے بعد۔ یہ کیوٹنس کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو 4 انچ کا جو بینٹو کیک ہے وہ بہت زیادہ کیوٹ لگتا ہے ایز کمپیئر ٹو 5 انچ کے کیک کے سے۔ یہ 5 انچ والا جو کیک ہوتا ہے نا، یہ ایک پراپر سمجھیں 4 to 5 پرسن کے لیے ایک انف کیک ہوتا ہے، اور ایک پراپر کیک ہوتا ہے، مطلب آپ اس کو ایک اچھے سیلیبریشن کے لیے اچھے سے یوز کر سکتے ہیں، اتنا اچھا اسٹینڈ سائز ہوتا ہے یہ۔ اچھا مجھے اس میں کسٹمائز ورڈنگ لکھنی تھی اپنی کلائنٹ کے اکارڈنگ ٹو ڈیمانڈ، اور یہ میں نے بلیک کلر کی بٹر کریم سے اس کے اوپر ورڈنگس لکھ دی۔ سائڈوں پہ میں وائٹ پرلز بڑے اور بالکل چھوٹے منی والے اس میں لگا رہی ہوں۔
اب جو ہے میں اس کا ویٹ کر لیتی ہوں. یہ 1 پاؤنڈ ہے. اچھا بیس کا ویٹ میں انکلوڈ نہیں کرتی ویٹ پہ، جبکہ بیکری والے جو ہوتے ہیں نا وہ بیس کا ویٹ انکلوڈ کرتے ہیں کیک میں. تو 450 گرامز جو ہوتا ہے آپ کا کیک کا 1 پاؤنڈ کا ویٹ ہوتا ہے. اب آپ 50 گرامز بیس کا بھی اگر رکھ لیں تو 500 گرامز تک آپ کیک دے دیں. اچھا اس کو میں نے 7 انچ کے باکس میں ہی پیک کیا ہے، کیونکہ 7 انچ کا ہی میں نے بیس یوز کیا تھا. اب یہ میرا منی والا کیک ہے، اس کے بھی اوپر ہم کچھ لکھ دیتے ہیں اینڈ دین اس کو بھی فائنل لک دے دیتے ہیں. تو یہاں میں نے کہا یار میں کیا لکھوں، تو فائنلی پھر میں سوچا کہ اتنا چھوٹا سا کیک ہے، بہت زیادہ ہم اس میں ورڈنگس نہیں لکھ سکتے، تو جسٹ تھینک یو ریٹرن کر دیتی ہوں. تو پھر میں نے اس پہ تھینک یو لکھ دیا، اور اس کے بعد اس پہ میں نے جو ہے چھوٹی چھوٹی سی بٹر فلائز لگا. یہ بٹر فلائز میں نے پرنٹ کروا کے اور کٹنگ کر لی تھی، اور ساتھ ہی تھوڑے سے اسپرنکلز بھی اس میں ایڈ کر دیتے ہیں تاکہ یہ تھوڑا سا کلرفل سا کیک تیار ہو جائے. تو اب اس کا میں ویٹ کر دکھاتی ہوں آپ کو. اس کا دیکھیں ویٹ آ رہا ہے 300 گرام سے تھوڑا سا کم، اور اس میں بیس کا بھی ویٹ انکلوڈ ہے. اٹس مین اس کیک کا جو وزن ہے وہ 250 گرام ہے، جو کہ ½ پاؤنڈ ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی؟ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، سمجھ آئی ہوگی، اور اب آپ کو 4 انچ اور 5 انچ دونوں ہی کیکس کا ڈفرینٹ آپ کو حساب سمجھ آ گیا ہوگا. اب آپ ایزیلی بینٹو کیکس کے آرڈر لے سکتے ہیں. مجھے کمنٹ کر کے بتائیے گا آپ کے لیے آج کی ویڈیو کتنی ہیلپ فل رہی. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین اللہ حافظ.